السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جناب اکثر دوست فرمائش کر دیں کہ فوجی بھائی دیہاتیں جا کے کس طرح جانور لیندے ہو؟ چلاؤ جناب اج تو وکھا رہے ہیں کہ دیہاتیں کس طرح جا کے جانور لینے ہیں، تو اج جناب بکری ایک گبن اور نال ایک دودھ والی بکری ہے جناب، ویڈیو دے نال رہیا انشاءاللہ تو اچھی طرح انفارمیشن دے، تو لو جناب چیک کر دے ماشاءاللہ جانور جڑے انہاں دے کول کھڑے نے جناب، اے پاٹھی نے جناب ماشاءاللہ چنگے ہائٹ کر دے چے تو خود بھی نظر آ رہی ہے، تے پیر بنن برا کیونکہ بڑی تیز آئی پی، چارا بھی کھوا کے وکھا رہے ہیں برا کے تمہیں پتہ لگے، اور دوسرے نمبر تے دو ٹائم دا دو تو آخر پین جی ڈیڑھ تو دو کلو، لیکن جی میں ساڈا ایکسپیرینس ہے اور تجربہ ہے، یہ کلو تھی دھد لاؤ دو ٹائم کا، ٹھیک ہے نا برا؟ کلو ایک دھد ہی سو پہلا سوا سوئی ہوئی ہے، تو ماشاء اللہ کھٹی مکھی چینی ماشاء اللہ پٹھ نے، اور خوبصورت ماشاء اللہ چیز ہے پی، وہ تھی خود بھی چیک کر سکتے ہیں، کنا کے لینتھ بھی چیک کر سکتے، چنگے لمبے کرنے پے، اور ماشاء اللہ کوالٹی والی چیز ہے پی، ہر پوائنٹ والوں ماشاء اللہ پوری ہے پی، چیز ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں، خوبصورت ماشاء اللہ کوالٹی والی چیز ہے، ہر پوائنٹ والوں ماشاء اللہ پوری نے، جی میں دونوں گل کری دم بالکل تیر والی کر سکتی، ہر پوائنٹ والوں ماشاء اللہ تھی خود ہی چیک کر سکتے ہیں، ایکٹیو اتنا ہے کہ پیر بننے سانو پین، کیونکہ تمہیں ویڈیو بنا کے بھی کھاونی ہے، تو حوانہ ہی تمہیں نظر آ رہی ہے جناب ماشاء اللہ، حوانہ ہی جنہیں دھد جن آخر پین جی پہلے اِسی چو چکے فوجی بھائی جی تھی دستے تو اِسی دھد نہیں کرنا ہی، لیکن جب اِسی آئے ہیں پہ اِسی دھد پلا چکے ہیں، ابھی دوسرے بچے کھلوتے ہیں بکریاں دے انہوں نے دھد پلا چکے ہیں، تو چیز ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں، یہ ڈیمانڈ وہ کر رہے ہیں جی کہہ دیں 35,000 روپیہ، لیکن وہ آتے پہ جی فائنل جڑا ہے نا وہ 30,000 روپئے کی ہو جائے سی فائنل، یہ والی پارٹ، لیکن مزید تھی کال کرے ان شاء اللہ مناسب بھی ہو جائے سی، تو بزرگ کھڑے نے سارے کو نمبر وغیرہ کوئی نہیں فوجی بھائی، تھی خود اپنا نمبر دے دیو، تو برا پارٹ تھی چیک کر سکتے ہیں، دور کر کے تمہیں ویڈیو بنا کے وکھا رہے ہیں کہ تمہیں اچھی طرح انفارمیشن ہوئے، ٹھیک ہے برا چیز چیک کر سکتے، اس تو بعد تمہیں گبن پارٹ بھی وکھائی ہے جی انہوں کو کھڑی ہے، ٹھیک ہے برا، یہ گبن نہیں ہے پی، یہ ایک سوا سوئی ہوئی ہے، تو لو جناب دوسرے نمبر پہ ماشاء اللہ پاٹھی نے پی بلیک مکھی چینی ماشاء اللہ چیز چیک کر سکتے ہیں، اور ماشاء اللہ خوبصورت چیز ہے، منہ چار دن دے برا، اور چار مہینے کی کنفرم گبن ہے جناب، چیک کر سکتے ہیں، یہ بھی پیر بننے کیونکہ برا ویڈیو بنا کے بھی کھاونی ہوتی ہے، مزید تمہیں چارا بھی کھوا کے انہوں نے کھاواں گے ٹور پھیر کے بھی کھاواں گے برا، یہ جس برا نے چاہیے جناب مور کر لو جتنا مرضی کر لو، 25,000 روپئے کی تمہیں مل جائے سی برا فائنل، تو کنا کی لینتھ وغیرہ بھی چیک کر سکتے ہیں، ہائٹ قد بھی چیک کر سکتے ہیں، دور رکھ کے ویڈیو بنا کے برا بھی کھاوا کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ تمہیں پتہ بھی لگے کتنے کا ہائٹ قد ہی ہے، تو اس تو بعد جناب تمہیں جی پہلے پارٹ بھی کھائیے کھٹی مکھی چینی وہ گبن کوئی نہیں ہے، وہی منہ چار دند ہے، تو ہوں جناب انہیں دونوں نے ٹور کے بھی کھائی نے برا کہ تمہیں پتہ لگے کہ صحت مند اور ماشاء اللہ ایکٹیو ہے، ریڈ برا تمہیں دس دیتا ہے اگر تمہیں سمجھ چاہے جناب، تو سکرین تے نمبر چلتا پہ نے اس سے رابطہ کر لو، ان شاء اللہ جو بھی پیار محبت تھوڑی گھنی ہوئی برا وہ بھی ان شاء اللہ کر لیسا ہے، تو لو جناب ہوں تمہیں ٹور کے بھی کھائی ہے، تو لو جناب تمہیں ٹور کے بھی کھا رہے ہیں برا کہ ماشاء اللہ صحت مند ہی نے ایکٹیو نے اور تندرست ماشاء اللہ چیزیں پہ ہیں، تو لو جناب ماشاء اللہ مزید بھی جانور کھڑے ہیں کہ جس برا نے چاہیے جناب سکرین تے نمبر چلتا پہ نے اس سے رابطہ کر لے، ان شاء اللہ پیار محبت والا ریٹ لگ جیسی، اوکے جناب، السلام علیکم سارے بھائی نے.